बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपको अपने इस चैनल जिसका नाम है बेसिक पाकिस्तानी लाज़िम उर्दू इसमें खुशामदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब अल्लाह ताला के फजल व करम से खैर व आफियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको सदा खुश रखे, आमीन। नाज़रीन, मेरे ज़्यादातर जो कलीग्स हैं, जो क्लास फेलोज़ हैं, वो सिविल जजेस हैं। तो हम लोग एक दफ़ा बैठे हुए थे, ये अभी जो लाहौर बार के इलेक्शन हुए हैं 12 तारीख को, उसके बाद हम लोग बैठे हुए थे। तो वहाँ पे एक मेरे जो क्लास फेलो थे उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि कुछ लोग ऐसे ही यानी कि अपनी प्लीड लेकर आए थे, प्लीडिंग्स वगैरह। तो उन्होंने कहा मेरे पास एक ना बंदा खुद ही ना प्लीडिंग्स अपनी लेकर आ गया। तो जब उन्होंने प्लीडिंग्स देखी तो उन्होंने ना उस बंदे को कहा कि भाई आप ना अपना केस खुद कर सकते हो, लेकिन आप जो है किसी अच्छे वकील को, किसी वकील को लेकर आओ तो वो बेहतर होगा बनिस्बत ये कि आप अपनी प्लीडिंग्स को लेकर आ गए हैं, आपने खुद ही यहाँ पे एप्लीकेशन प्लेंट दे दी है। तो इससे आप अगली स्टेजेस जब आएंगी आपकी केसेस की, तो वहाँ पर आपको बड़ी मुश्किल का सामना करना पड़ेगा। तो लिहाजा आपसे मैं आपको एक मशवरा देता हूँ कि आप खुद अदालत में इस तरह ना आए, किसी वकील के थ्रू आए तो वो बेहतर होगा। तो उस बंदे ने उनकी बात मान ली थी। तो अब मुझे याद आया कि मैंने अपने नाज़रीन से कहा हुआ था, उनसे वादा किया हुआ था कि मैं आपको प्लीडिंग से जो रूल्स हैं वो बताऊंगा। तो नाज़रीन, इस वीडियो में आप लोगों के साथ वो रूल्स शेयर करूंगा, आपको वो रूल्स बताऊंगा जो मुझे आते हैं, जो मैंने सीखे हैं अपने उस्ताद से और जिनको मैं अपनी प्लीडिंग्स में इस्तेमाल करता हूँ। तो नाज़रीन, चलते हैं अगली स्लाइड पर। नाज़रीन, जैसा कि मैंने अपनी पहली वीडियोस में कहा था कि मैं आप लोगों को प्लीडिंग से उसूल बताऊंगा, तो आज मैं इस वीडियो में आप लोगों को वो उसूल बताऊंगा जो मैं जानता हूं और अपनी प्लीडिंग्स में इस्तेमाल करता हूं। नाज़रीन, इससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि ज़ाब्ता दीवानी, जिसको हम लोग सिविल प्रोसीजर कोड कहते हैं, उसका जो आर्डर 6 है उसमें प्लीडिंग्स का जिक्र है प्लेंट और रिटन स्टेटमेंट की सूरत में। नाज़रीन, आर्डर 3 जो है सिविल प्रोसीजर कोड का, वो तो इजाज़त देता है कि कोई भी शख्स जो है जिसके साथ कुछ कोई मसला मसाइल हो गया है तो वो अदालत में वहाँ पे कंप्लेंट के ज़रिए, एक प्लेंट या कंप्लेंट के ज़रिए खुद पेश होकर या वकील के थ्रू कर सकता है। तो आर्डर 3 जो वो कहता है खुद पेश हो सकता है, अपना इजाज़त देता है। CPC का जो आर्डर 3 है उसमें उसका जिक्र है। तो अब मैं अपने मुद्दे की तरफ आते हैं जो हम लोग बात कर रहे थे। ये बता दूं कि ज़ाब्ता दीवानी के आर्डर 6 में प्लीडिंग का जिक्र है प्लेंट और रिटन स्टेटमेंट की सूरत में। नाज़रीन, कानून की ज़बान में प्लीडिंग्स का मतलब अपनी बात को कहना, यानी जो आप कहना चाहते हैं इसको यहाँ पे बता दूं कि यानी कि अपनी बात को अथॉरिटी के सामने पेश करना जो होता है, ये प्लीडिंग्स कहलाता है। नाज़रीन, मैंने ये टाइप जो किया हुआ है, जिस तरह मैं बताता हूँ मैंने उसी अंदाज में लिखा, ये टाइप कर दिया हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ आपको कोई मसला नहीं होगा, आसानी से समझ आ जाएगी ये बात। मैंने अपना वो जो स्टाइल था मेरा बोलने का, मैंने वही यहीं पे लिख दिया और आपको ऐसे ही बता भी रहा हूँ साथ में। इंशाल्लाह आगे चलते हैं अगली वीडियो पे, अगली स्लाइड पर। नाज़रीन, ये रूल्स हैं, ये 9 रूल्स जो मैं अपनी प्लीडिंग से इस्तेमाल करता हूँ, आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आपको बता रहा हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे लगेंगे और जिनको नहीं पता उनको भी पता चल जाएगा, और जो हमारे नए वकला हज़रात हैं जिन वो भी प्लीडिंग्स को इनसे इन उसूलों से फ़ायदा उठा सकेंगे, और जो स्टूडेंट्स हैं वो भी और आम आदमी भी मेरे नुक्ता नज़र से उनको इनसे काफ़ी फ़ायदा होगा। तो उम्मीद मैं ये भी करूँगा कि आपको ये पसंद भी आएगी वीडियो। नंबर 1 पे है जी, प्लीडिंग्स शुड स्टेट फैक्ट्स नॉट द लॉ। इसका मतलब ये है कि नाज़रीन, आपको सिर्फ अपने हालात बताने हैं, क्योंकि बताने ये है कि आप जो अदालत में आए हैं ये क्यों आए हैं, आपको अदालत में क्यों आना पड़ा, आप जो प्लेंट या कंप्लेंट कर रहे हैं या अपनी रिटन स्टेटमेंट दे रहे हैं वो क्यों दे रहे हैं। तो यहाँ पर नाज़रीन आपने कानून नहीं बताना, क्योंकि अदालत को ये सारा कुछ पता होता है। अदालत को सभी कानून आते हैं, जो जज साहब बैठे होते हैं उनको सारे कानून होते हैं। अब दूसरा नंबर है जी, द फैक्ट्स स्टेटस शुड बी मटेरियल फैक्ट। जो आपने बातें लिखनी हैं अपनी प्लेंट में या रिटन स्टेटमेंट में, वो फालतू बातें नहीं लिखनी है। जो हुआ है वही अपनी प्लेंट या रिटन स्टेटमेंट में लिखना है।
جو آپ کے مقدمہ سے متعلق ہے۔ نمبر 3، پلیڈنگ شوڈ ناٹ اسٹیٹ دی ایویڈنس۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنی پلین یا ریٹن اسٹیٹمنٹ میں یہ نہیں لکھنا کہ میں اس چیز کو ایسے ثابت کروں گا یا ایسے انکار کروں گا۔ میں آپ کو بتا دوں کہ آپ نے وہ ثبوت بھی نہیں دینے ہیں جن سے آپ نے کیس ثابت کرنا ہے، یعنی کہ وہ بھی نہیں لکھنے ہیں۔ آپ نے وہ چیزیں اب لکھنی ہیں، آپ کو میں یہاں پہ ناظرین بتا دوں کہ آپ نے وہ چیز آپ کے مقدمے پر دار و مدار ہے، آپ نے وہی چیزیں اپنے اس میں پرنٹ یا ریٹن اسٹیٹمنٹ لکھنی ہے جن پر آپ کے مقدمے کا دار و مدار ہے۔ اب چوتھے نمبر پہ آپ کو بتا دوں، دی فیکٹ اسٹیٹڈ شوڈ بی ان کنسائز فارم۔ جو حقیقت، جو بات آپ نے لکھنی ہے اپنی پلیڈنگز میں، وہ مختصر ہونی چاہیے، کہانیاں نہ بتائی جائیں، کہانیاں نہ بنائی جائیں۔ اور ناظرین سب سے اہم بات جو پلیڈنگ کی جان ہے وہ یہ ہے کہ اس کا مطلب پریئر، وہ ہے پریئر۔ ناظرین پریئر کا مطلب یہ ہے کہ آپ جس مقصد کے لیے پلینٹ یا ریٹن اسٹیٹمنٹ لکھ رہے ہیں یا دے رہے ہیں وہ مانگا جائے، یعنی کہ آپ کا جو کلائنٹ یا موکل ہے یا آپ کے ساتھ جو ناانصافی ہوئی ہے، آپ کی کسی کے ساتھ جو اختلافات ہوئے ہیں اور اس سے آپ کیا لینا چاہتے ہیں، آپ کا کیا نقصان ہوا ہے اور آپ کی ڈیمانڈ کیا ہے جس نے آپ کا نقصان کیا ہے، اس سے جو آپ مطالبہ کرنا چاہتے ہیں آپ نے وہ لکھنا ہے، یعنی کہ آپ کے کلائنٹ کا جو نقصان ہوا ہے وہ مانگا جائے پلیڈنگز میں۔ یہ پلیڈنگز کی جان ہے، میں نے شروع میں بھی ابھی بھی بتایا آپ کو۔ ناظرین یہ پریئر جو ہے بہت سارے لوگ جو ہے وہ میں لوگوں کا ورڈ استعمال کر رہا ہوں، وہ پریئر لکھنا بھول جاتے ہیں اپنی پلیڈنگز میں، کمپلینٹس میں، ریٹن اسٹیٹمنٹ میں۔ اب اور اہم بات چھٹے نمبر پہ، ان دی کورٹ آف، یہ بھی میں نے دیکھا ہے کہ بہت سارے وکیلوں کو کہہ لیں، ان کو نئے آنے والے وکیلوں کو، جو سینئرز ہیں ان کو تو سارا ہی پتہ ہے، لیکن بعض کا پھر بھی ذہن سے باہر نکل ہی جاتی ہے، یہ ان دی کورٹ آف یہ بہت اہم ہے۔ یہ جو ان دی کورٹ آف ہے ناظرین یہ بہت اہم ہے، یہ کہ جو کیس آپ نے، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو کیس آپ نے لیا ہے وہ کس نوعیت کا ہے اور کون سی عدالت کا کیس ہے۔ فرض کریں آپ کے پاس کوئی امپلائی آ گیا ہے، اس کا کیس بنتا ہے لیبر کوڈ کا، اور آپ اس کو لے کر جا رہے ہیں ہائی کورٹ میں یا سول کورٹ میں، آپ نے لکھ دیا ہے، تو ناظرین یہاں پر آپ کو یہ خیال کرنا پڑے گا ان دی کورٹ آف، یہاں پہ میں بتاتا چلوں یہ بہت اہم ہے ان دی کورٹ آف۔ تو چلتے ہیں اگلی سائڈ پر۔ 7ویں نمبر پر ناظرین یہ بھی بہت اہم ہے، آپ کے پاس جو کیس آیا ہے اس کی کورٹ فی کیا بنتی ہے، اس کی کیلکولیشنز کیا ہیں، یعنی کہ جو کیس آپ نے لیا ہے یا جو کیس آپ کا جو کیس ہے اس کی کورٹ فیس کتنی بنتی ہے۔ کسی جو جگہ کا کیس ہے یا دوسرا بھی کیس ہے لاکھوں میں، کروڑوں میں، تو وہ پھر آپ کو پتہ ہی ہے، یہ جو آپ کو ناظرین میں بتاتا چلوں کہ یہ جو ہماری لیگل ڈائری ہوتی ہے نا، اس میں کورٹ فی کے جو شیڈول ہے نا وہ دیا ہوتا ہے، جو اسکیجول ہوتا ہے کورٹ فیس کا وہ دیا ہوتا ہے، لکھا ہوتا ہے۔ تو ابھی 2019 کی جو لیگل ڈائری ہے اس میں بھی مینشن ہے کورٹ فیس، تو جن لوگوں کو نہیں پتا وہ وہاں سے دیکھ سکتے ہیں۔ ناظرین اب 8ویں نمبر پر آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ میرا ایکسپیرینس ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں کہ there should be legal language in pleading۔ ناظرین یہ سارے ہی استعمال کرتے ہیں، میں نے آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ کی پلیڈنگ میں جو زبان استعمال ہو وہ قانونی زبان ہونی چاہیے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عدالتی زبان ہونی چاہیے۔ پلیڈنگ آپ کو ناظرین یہاں پہ میں بتاتا چلوں، پلیڈنگ جو ہے اردو اور انگلش میں زیادہ ہو رہی ہے، لیکن سب سے زیادہ انگلش میں ہی پلیڈنگ ہو رہی ہے، اردو میں بھی ہو رہی ہے اور دوسری زبانوں میں بھی ہو سکتی ہے، کی جا سکتی، لیکن ان کو اتنی زیادہ اہمیت نہیں دی جاتی۔ جیسے پشتو میں بھی آپ دے سکتے ہیں، آپ پنجابی میں بھی دے سکتے ہیں، آپ بلوچی میں بھی، سندھی میں بھی دے سکتے ہیں پلیڈنگ اپنی بنا کے، تو ایکسیپٹیبل ہے۔ اس میں یہ نہیں ہے کہ جی انگلش میں ہی ہونی چاہیے، اردو میں نہیں ہونی چاہیے، یا اردو میں ہی ہونی چاہیے، دوسری زبانوں میں انگلش اردو میں ہونی چاہیے، دوسری زبانوں میں نہیں ہونی چاہیے، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ ناظرین آخری جو میں آپ کو جو مشورہ دوں گا، جو میرا پرسنل تجربہ ہے، وہ یہ ہے کہ گڈ کمانڈ اوور انگلش پر عبور حاصل ہونے کی وجہ سے آپ کی پلیڈنگ بہت اچھی ہو جاتی ہے، اور آپ کا جو
مقصد ہوتا ہے وہ آسانی سے کلیئر ہو جاتا ہے، پتہ چل جاتا ہے۔ اور انگلش پہ جتنی آپ کی کمانڈ اچھی ہوگی، آپ جرا بھی انگلش میں کریں گے تو ناظرین اس کا بھی بہت زیادہ اثر پڑتا ہے۔ تو یہ میرا تجربہ تھا، میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے گی۔ اگر نہیں اچھی لگی تو لائک اور کمنٹ لازمی کر دیجیے گا، لائک ڈس لائک کی صورت میں بھی کر دیجیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی نہ لگے، اچھی لگی تو لائک کر دیجیے گا، نہ لگے تو ڈس لائک کر دیجیے گا۔ تو یہ میرے تائیں ایک میری کوشش تھی، امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ کوشش میری پسند آئی ہوگی۔ زندہ رہے تو انشاءاللہ پھر اگلی ویڈیوز میں ملیں گے، تو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔